बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। पंजाब में जो बजट पेश करने का मामला है पंजाब असम्बली का, वो गुज़िश्ता 2 रोज से वजह तनाज़ा बना रहा है। गुज़िश्ता रोज भी आपने देखा कि क्या सूरत हाल रही, मुज़ाकरात होते रहे हुकूमत के दरमियान, अपोजिशन के दरमियान, मुख्तलिफ शराइत का तबादला होता रहा और बिल आखिर रात गए तक ये मामला ना हो सका। आज भी जो दोपहर में इजलास रखा गया था 1 बजे, उसके बाद भी यही सूरत हाल है। जो अपोजिशन है उसका पॉइंट ऑफ व्यू है कि जब तक आईजी पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब असम्बली में नहीं आते और जो गैलरीज हैं वहां पे, उस वक्त तक इजलास नहीं होगा। परवेज इलाही साहब डट गए, वो कहते जी मैं इजलास नहीं करूंगा, वो आए और आकर यहाँ पर बैठे। आर्गूमेंट ये भी है कि जी उनको यहाँ होना चाहिए क्योंकि वो सबऑर्डिनेट है और ये रिवायत रही है। दूसरी तरफ जो हुकूमत है वो कहती थी किसी सूरत भी इनको यहाँ नहीं लाया जाएगा। उस वक्त जो कुछ भी हुआ, यानी पंजाब असम्बली में जो हंगामा राई का मामला था, वो सूरत हाल ऐसी थी कि इंसानी जान का मसला था, लॉ एंड ऑर्डर का मसला था। तो आईजी ने या चीफ सेक्रेटरी ने जो भी एक्ट किया है वो उस वक्त के डिप्टी स्पीकर जो प्रिजाइड कर रहे थे उनके अहकामात के मुताबिक कार्रवाई हुई है। तो ये मामला है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हर थोड़ी देर के बाद हो रही हैं और एक दूसरे को आइन शिकनी का, कानून शिकनी का मुर्द इल्जाम ठहराया जा रहा है। इस मामले के ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे आज के प्रोग्राम में। सुप्रीम कोर्ट में जो हियरिंग हो रही थी आज, चीफ जस्टिस साहब ने बड़े इंपॉर्टेंट उसमें रिमार्क्स दिए हैं कि यकतरफा पार्लियामान ने जो अगर कानून साजी हो तो भी कानूनी तकाजों के मुताबिक होनी चाहिए और ये किसी के लिए नहीं होना चाहिए कि इसको फायदा उठाने का मौका जाना जाए। इस पे भी गुफ्तगू करेंगे। फेडरल कैबिनेट ने जो एक बहरिया टाउन के हवाले से जो चीजें की थी, बरतानवी क्राइम एजेंसी से जो रकम हासिल हुई थी, उसके ऊपर भी आज वजीर दाखिला ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और कहा है कि वो जो सीक्रेट मामला था उसको हमने ओपन कर दिया। और इल्जाम ये आयद किया है राना सनाउल्लाह साहब ने कि इमरान खान साहब को और उनकी अहलिया को 5 अरब रुपए की जमीन जो है वो दी गई है और उसकी वजह यह है कि ये जो पैसा सरकार के खजाने में जमा होना चाहिए था उसको घुमा के एडजस्टमेंट में कराई गई है। साथ साथ जो नैब के हवाले से और इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से जो कानून साजी हुई है वो एक मरतबा फिर तनाज़े का शिकार है, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मुल्क के नामवर तरीन माहिरीन कानून हैं और जो लेजिस्लेटर्स हैं मेरे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मोहतरम जनाब सेनेटर अली जफर साहब, जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा मोहतरम जनाब सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक सेनेटर साबिक गवर्नर पंजाब मोहतरम जनाब रफीक रजवाना साहब। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। रजवाना साहब, ये जो पंजाब में हो रहा है गुज़िश्ता रोज से, और आपकी जमात कहती है ये कानून शिकनी है, आइन शिकनी है, ऐसा तारीख में कभी नहीं हुआ, किस तरह से देखते हैं इस पूरे एपिसोड को जो कल से जारी? शुक्रिया जनाब, आपके शुरका साहिबान को मेरी तरफ से सलाम अर्ज कीजिएगा। देखिए, मसला ये है कि एक जाती अनाज चल रही है। वजीर आला का इंतखाब हुआ और उसमें जो कुछ हुआ, असम्बली में जो कुछ हुआ, बड़ा अनफॉर्चुनेट था। उस पर सुप्रीम कोर्ट ने भी नोटिस लिया, हाई कोर्ट ने भी नोटिस लिया और हाई कोर्ट में तो केस चलता रहा और अब भी चल रहा है। तो मैं ये समझता हूँ कि जहाँ तक उनकी मुकदमात का इंदराज है और एक मुतालबा है कि आईजी को और चीफ सेक्रेटरी को पेश किया जाए, तो एक अपनी जगह पे है, मगर उसका बजट से कोई ताल्लुक नहीं। वेदर बजट इज मोर इम्पोर्टेंट या आईजी का और चीफ सेक्रेटरी का पेश होना जो है वो अहम है। पूरे साल का एक तखमीना है और पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, 12 करोड़ अवाम का ये सूबा है, उसको अपनी जाती अनाज की भेंट चढ़ाया जा रहा है। मैं तो कम से कम जो कुछ मेरा थोड़ा सा तजर्बा है उसके हिसाब से मैं नहीं समझता ये एक जमहूरी अंदाज है। कमेटी भी बनाई गई और ऑफर भी किया गया, ये कमेटी बना के और इस पर मामले को हल करेंगे, बजट को आप पेश होने दें। अब ये अजीब सी बात है, कहते हैं बजट भी पेश होने देंगे, बजट भी पास होगा, मगर पहले आईजी को बुलाएं और पहले चीफ सेक्रेटरी को बुलाएं और वो ऊपर गैलरी में बैठ के हमारी तकारीर सुने, हमारी बातें सुने। बजट इज मोर इम्पोर्टेंट। लोगों ने नजरें लगाई हुई हैं, कौम इस वक्त इस मुसीबत का शिकार है, जिस तरह के हालात माशी तौर पर जा रहे हैं, तो कम से कम इनका फर्ज है कि मामलात को ऐसे तरीके से चलाएं। और स्पीकर साहब काबिल सद एहतराम है, हमारे भी उनसे पुराने ताल्लुकात हैं, कम से कम अपने मनसब को देखें। और इस दौर में जो मनसब के हवाले से विदाउट नेमिंग
کہ کس کس منصب میں کیا کیا ہوا اور کیا کیا ہو رہا ہے. پارلیمنٹ اور اسمبلی کی جو توقیر ہے اس کو رکھنا چاہیے اور اپنے عہدے کے حساب سے عہدے کی توقیر جو ہے وہ سامنے رکھنی چاہیے اور اس کو مینٹین کرنا چاہیے. میں تو اس حق میں نہیں کہ آپ جو ہے نا ایک چیز پہ اور آئی ٹی اور اس پہ چیف سیکرٹری کی حاضری پہ ہی بجٹ اجلاس نہ ہونے دے اور بجٹ پیش نہ ہونے دے, اور خاص طور پہ اس بیک گراؤنڈ میں جس پہ ایک موٹو ہے, جس میں پرانی ایک مخالفت شروع ہو گئی, الیکشن آپس میں ہونا تھا, چیف منسٹر اسپیکر صاحب چیف منسٹر کے کینڈیڈیٹ بھی تھے اور حمزہ شہباز صاحب الیکٹ بھی ہو گئے اور ہائی کورٹ سے وہ الیکشن جو ہے وہ ویلڈ بھی ہو گیا, نوٹیفائی ہو گیا, انہوں نے اوتھ لے لی. تو میرا خیال ہے کہ اس کو بجٹ کو چلنے دے, وہ ایک سائیڈ ایشو ہے, اس پر بھی ضرور جب ایک پارلیمنٹ کی یا اسمبلی کی ایک پریویلیج کمیٹی ہے, پریویلیج کمیٹی میں یہ ایشو رکھیں, آئی جی کو بلائیں, چیف سیکرٹری کو بلائیں, وہ پریویلیج کمیٹی جو ہے اس کو بیٹھ کے اس معاملے کو سلجھائے گی. اس کو اسپیکر صاحب نے اسمبلی میں بلانا تو کوئی نہیں, ہمیشہ ہم بھی چاہے پارلیمنٹ میں رہے ہیں, کوئی اگر کوئی اس طرح سے ہوتا ہے, کسی کی پریویلیج جو ہے انفرنج ہوتی ہے یا مجروح ہوتی ہے, تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ پریویلیج کمیٹی کے نوٹس پہ لائیں اور پھر جو ایکشن ایگزیکٹو کا ہوا وہ دیکھیں کس تناظر میں ہوا, اس کی ویڈیوز ہے, سب کچھ ہے, پر اینی ہاؤ ان کو بلائیں, پریویلیج کمیٹی میں بلائیں, اسمبلی کا بجٹ کا سیشن چلنے دیں. یہ تو زیادتی ہو رہی ہے عوام کے ساتھ. ٹھیک. علی ظفر صاحب, رجوانہ صاحب فرما رہے ہیں کہ زیادتی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اگر کوئی معاملہ ہوا ہے آئی جی اور چیف سیکریٹری کا تو اس کو بجٹ کے ساتھ ریلیٹ کرنا اور اس کے ساتھ مشروط کر دینا یہ مناسب نہیں ہے. تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ناگزیر ہو گیا تھا, اس وجہ سے مشروط کیا گیا اور اس وجہ سے یہ اتنی کمپلیکس سچویشن پیدا ہوئی ہے؟ جی دیکھیں, رجوانہ صاحب نے جو فرمایا میں ذاتی طور پہ تو اس سے اگری کرتا ہوں کہ وہ دو مختلف چیزیں ہیں. بجٹ کی جو کاروائی ہے وہ اپنی جگہ ایک آئینی کاروائی ہے, اس نے اپنے طریقے سے چلنا ہے, اور اگر آئی جی یا چیف سیکرٹری نے کوئی بریچ آف پریویلیج کی, کوئی زیادتی کی, لوگوں کو مارا دھاڑا یا ان کو پارلیمنٹ میں آ کے جو انہوں نے کیا, جو ہم نے دیکھا سب نے, اگر وہ اس کے خلاف ان کے خلاف کوئی کاروائی کرنی ہے تو وہ الگ ہے. دونوں کو ایک طرح سے کنڈیشنل نہیں ہونا چاہیے کہ یہ پہلے ہوگا تو پھر بجٹ ہوگا. یہاں تک تو میں ایگری کرتا ہوں, لیکن میرے نظر میں یہ جو مسئلہ ہے یہ اس سے ذرا بڑا ہے. یہ ایک آئینی مسئلہ ہے. آئی جی اور جو چیف سیکرٹری کا ایشو ہے وہ تو ایک سیکنڈری میٹر ہے. جو مین ایشو ہے وہ لیجٹمیسی ہے کہ کیا یہ چیف منسٹر یا جو گورنمنٹ بنی ہے جو اس وقت بجٹ پیش کر رہی ہے, کیا وہ آئینی طور پہ درست ہے یا نہیں. اور اس کا مقدمہ اس وقت زور و شور سے عدالت میں چل رہا ہے. ایشو یہ ہے کہ حمزہ شہباز شریف کا جب الیکشن ہوا تھا 16 اپریل کو, تو ان کو 197 ووٹس ملے تھے. آئین کہتا ہے کہ ان کو 186 ووٹس ملنے چاہیے تھے, تو ان کو ایک طرح نومیرکلی تو 186 سے زیادہ تھے, لیکن جب سپریم کورٹ کی ججمنٹ آ گئی اور سپریم کورٹ نے کہا کہ اس میں سے جو 25 ووٹ آپ کو ملے ہیں 197 میں سے, ان کو آپ کاؤنٹ نہیں کر سکتے. تو جب ان ووٹوں کو آپ نکال دیں 25 ووٹوں کو 197 میں سے, تو 172 ووٹس رہ جاتے ہیں. جب 172 ووٹس رہ جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آئینی طور پہ نہ چیف منسٹر ہیں, نہ وہ آئینی طور پہ کابینہ بنا سکتے ہیں. کابینہ صرف وہ بنا سکتا ہے جو آئینی طور پہ چیف منسٹر ہو. اس کا کیس بھی چل رہا ہے, جو چیف جسٹس صاحب نے میری اس پہ بحث بھی سنی, اور سننے کے بعد وہ پھر انہوں نے ریکلوز کر دیا. انہوں نے کہا کہ میں اب مزید بحث نہیں سن سکتا, دوسرے جج صاحب کے پاس بھیج دی جو کہ اب بحث دوبارہ سے سنیں گے. لیکن یہ لیجٹمیسی کا مسئلہ زیادہ ہے کہ کیا ایک سب سے بڑے صوبے کی جو بجٹ پیش ہو رہا ہے وہ کوئی ایسی حکومت پیش کر سکتی ہے جو کہ خود آئینی نہ ہو. میں نے آپ کے سامنے فیکٹس اینڈ فگرز رکھ دیے. ارتھمیٹکلی اگر آپ اس کو کیلکولیٹ کریں, 197 ووٹس کو نکالتے ہیں 172 رہ جاتے ہیں, تو بڑا کلیئرلی وہ 186 تک نہیں پہنچے تھے. یہ ایشو زیادہ ہے میرا خیال. علی ظفر صاحب, یہ بصد احترام, تو اگر یہ ایشو ہے تو پھر پرائمری جو ایشو ہے وہ یہ رکھنا چاہیے تھا کہ چونکہ ہم اس گورنمنٹ کی لیجیٹیمیسی کو ہی نہیں مانتے ہیں اور یہ ابھی ڈیسیجن نہیں ہوا, لیکن یہ ایشو تو جو آرگومنٹ کے طور پہ پیش ہی نہیں کیا, وہ تو آئی جی اور چیف سیکریٹری ان کا مین آرگومنٹ ہے,
اور دوسرا یہ بھی رہنمائی فرما دیجیے گا کہ یہ جو 25 ووٹوں کی آپ نے بات کی ہے اس پہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ کیا عدالتی فیصلہ مؤثر بماضی ہے یا اس کا اطلاق فیوچر پہ ہوگا، یہ بھی تو ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہوا۔ جی دیکھیں، یہ تو اس میں کوئی فیصلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ جو آپ کا دوسرا سوال ہے اس کا میں پہلے جواب دے دوں۔ جب آپ آئین کی تشریح کرتے ہیں تو وہ تشریح کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قانون کا مطلب یہ ہے، اور وہ مطلب تبدیل نہیں ہو سکتا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آج پہلے اس کا مطلب کچھ اور تھا قانون کا، اور 63A کی تشریح کی ہے عدالت نے، اور عدالت نے کہا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے، اس کا مطلب ہے کہ جب سے یہ قانون بنا آرٹیکل 63A، یعنی کہ 2010 میں اس کو آئین میں شامل کیا گیا، تو 2010 سے اس کا مطلب یہی ہے۔ اور اس چونکہ الیکشن 2010 کے بعد ہوا تھا، تو جس دن الیکشن ہوا یہی لاگو ہوگا قانون، اس میں کوئی ریٹروسپیکٹیوٹی یا پروسپیکٹیوٹی کی بات نہیں ہے۔ اب آپ کا پہلا جو سوال تھا جس میں آپ نے کہا کہ یہ جواز نہیں لیا گیا، شاید یہ لینا چاہیے تھا۔ ایشو تو میری نظر میں یہ ہے، جو آئی جی اور جس طرح میں نے کہا میری نظر میں آئی جی اور جو چیف سیکرٹری کا مسئلہ ہے اس کو آپ ایک طرح سے کنڈیشنل نہیں بنا سکتے بجٹ کے ساتھ، اس کو بجٹ کے ساتھ کنیکٹ نہیں کرنا چاہیے، وہ ایک سیپریٹ ایشو ہے۔ رضوانہ صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اس کو مکس نہیں کرنا چاہیے، لیکن لیجٹمیسی والا ایشو زیادہ بڑا ہے۔ کیا آپ کا غیر آئینی حکومت جو ہے وہ بجٹ دے سکتی ہے کہ نہیں؟ امید مجھے یہ تھی کہ ہمارے کورٹس اس کو جلد فیصلہ کر دیں تاکہ ہم ایک سولوشن پہ پہنچے، کیونکہ اس کے بعد مجھے نظر یہ آتا ہے کہ جب عدالت یہ کہے گی کہ 172 ووٹس پہ آپ چیف منسٹر نہیں بنتے، تو پھر مجھے یہ نظر آتا ہے کہ اس کے بعد دوبارہ سے الیکشن ہونا پڑے گا، کیونکہ آئین یہی کہتا ہے کہ اگر کسی کو 186 ووٹس نہ ملے تو پھر وہ دوبارہ الیکشن ہوگا، جو بھی میجورٹی جس کو ملے گی وہ پھر چیف منسٹر بنے گا۔ یہ ایک بہت بڑا میجر کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے میری نظر میں جو اس وقت پنجاب حکومت کے سامنے ہے۔ جی کامران صاحب، آپ اب اس پورے جو پنجاب کی صورتحال ہے، آپ کا اوپینین کیا ہے کہ یہ کیا ہے، کیوں ہے، حل کیا ہے اس کا؟ دیکھیے، یہ مسئلہ میرا خیال ہے یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی یہاں پہ انٹرپریٹیشن کا مسئلہ تھا، مسئلہ شاید یہ بھی نہیں ہے کہ انا کا مسئلہ تھا، مسئلہ ان جمہوری رویوں کا ہے جو شاید دونوں طرف سے مسنگ ہے۔ اور جمہوری رویے جو ہے نا یہ آپ کے اندر ہوتے ہیں۔ اگر آپ ایک نظام کو کسی نظام سمجھ کے آپ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو سب سے پہلے جو ہے وہ آپ نے اس کو اپنے اندر جو ہے نا اس کی وہ ایک قبولیت موجود ہونی چاہیے۔ شاید ہم میں دونوں طرف میں یا سب کی طرف سے وہ جمہوری رویوں کی، جمہوری نظام کی قبولیت ہی موجود نہیں ہے۔ اس وجہ سے جو ہے نا وہ ہم نے اتنے چھوٹے چھوٹے معاملات پہ جو ہے نا ایشوز پیدا کیے ہوئے ہیں۔ لوگ ہم یہ سمجھ نہیں رہے ہیں کہ لوگ ہم کو دیکھ رہے ہیں۔ لوگ سے مراد یہ نہیں ہے کہ پاکستان میں آپ کو دیکھ رہے ہیں، تمام جمہوری دنیا جہاں پہ یہ نظریات جو ہے نا، جہاں پہ اس طرح سے گورنمنٹ سلیکٹ کی جاتی ہیں، وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، وہ آپ کو ایگزامن کر رہے ہیں، وہ آپ کی ذہنی حالت کو جو ہے نا وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری ذہنی حالت کیا ہے۔ یہ 22 کروڑ لوگوں کا جو ہے ایک ملک ہے، وطن ہے، اور ان لوگوں کی جو ہے نا، ان کے پولیٹیشینز کی جو ہے وہ کس طرح سے یہ چلتے ہیں اور یہ کیا کرتے ہیں، تو یہ سارا کچھ جو ہے وہ یہ تاریخ کا حصہ بن رہا ہے۔ اور الٹیمیٹلی جو ہے نا وہ یہ تاریخ جو ہے وہ یہ سارا کچھ جب سامنے رکھا جائے گا کسی وقت، یہ جو ہے نا بلیک اینڈ وائٹ میں کتابوں میں آ جائے گا، تو جو لکھنے والا بھی ہوگا یا جو پڑھنے والا بھی ہوگا سارے مل کے ان باتوں پہ روئیں گے۔ بات ہوئی آپ کی ججمنٹ کی، یہ جس ججمنٹ کا آپ ریفر کر رہے ہیں، اگر ہم اکیلے میں بیٹھیں گے، میں بیٹھوں، علی بیٹھیں، رضوانہ صاحب بیٹھیں، میرا خیال ہے کہ یہ ججمنٹ بھی بذات خود جو ہے نا وہ مجھے بہت احترام ہے سپریم کورٹ کا، مگر میں اس سے اختلاف کرتا ہوں۔ یہ ججمنٹ جو ہے 3-2 کی اس میں آئی ہے۔ یہ ججمنٹ جو ہے نا جس طرح سے وہ ریڈ ان اور ریڈ ان جو ہے نا وہ جو کچھ کیا گیا ہے، اور جس طرح سے یہ کبھی قانون یا دستور بنانے والوں کا بھی شاید یہ منشا نہیں رہا ہوگا، اور ایٹ لیسٹ 2 ججوں نے تو شاید یہی کچھ کہا ہوگا میرا خیال ہے، کیونکہ ابھی تک میں نے یہ ججمنٹ دیکھی نہیں ہے، ابھی تک بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں آئی ہے، شاید اس کی جو ریزننگ کہہ رہا ہوں، اور
یقیناً جو ہے نا وہ آ جائے گی تو اس کے بعد جو ہے نا یہ ڈبیٹ کے لیے اوپن ہوگی. مگر بہرحال میں ایگری نہیں کر رہا. پھر اس کے ایک اور اینگل کو لے لیجیے. پروسیجر لا جو ہے وہ ریٹراسپیکٹو ہوتا ہے, علی صاحب کو پتا ہے, رضوانہ صاحب کو پتا ہے. مگر جہاں پہ کوئی پینالٹی اٹیچ ہو جاتی ہے, جس کا کوئی افیکٹ جو نا وہ اٹیچ ہو جاتا ہے, کیا وہ بھی ریٹراسپیکٹو ہوا کرتا ہے؟ اس کو بھی چھوڑ دیجیے, لعنت بھیج دیجیے اس کے اوپر بھی. فرض کریے کہ دوبارہ اس کو انڈو کر کے اور پھر اس کے بعد چلیں تو بھی جو شاید میرا خیال ہے کہ حمزہ کو فرق نہیں پڑتا تھا. مگر ہم سب کا رویہ, انکلوڈنگ می مائی سیلف, ہم سب کا رویہ جو ہے وہ کوئی اتنا جمہوری نہیں ہے, کوئی اتنا آئیڈیل نہیں ہے. ہم سارے جب اپنا اپنا اگر احتساب کرنے لگ جائیں تو وہ ہم اس اسٹینڈرڈ پہ نہیں آ رہے جو اسٹینڈرڈ ہونا چاہیے اس نظام کے لیے. اور اب اس کے لیے پھر ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ ظاہر ہے یہ ہم کو اپنا اپنا احتساب کرنا چاہیے. کوئی اگر اس بات پہ ضد لگا کے بیٹھ جائے کہ جی آئی جی کو, چیف سیکرٹری کو آنا چاہیے, اور دوسری پارٹی اس بات پہ ضد لگا کے بیٹھ جائے کہ جی ان کو نہیں آنا چاہیے یا اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, تو یہ دونوں رویے جو ہے میرا خیال ہے کہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. نہ یہ رویے ایکسیپٹیبل اگر آ جائیں تو بھی قیامت نہیں آتی, اور نہ آئیں تو بھی قیامت نہیں آتی, کیونکہ اس ایشو کا اس کے ساتھ تعلق نہیں ہے. ساری ہم جو کچھ کر رہے ہیں بحیثیت قوم جو ہے وہ اچھا نہیں کر رہے ہیں. یہ ہے کہ دو ڈفرینٹ ایشوز ہیں, ان کو مکس کر کے اور ایک ہم جو کچھ کر رہے ہیں بحیثیت قوم, ہم اس قوم کو برباد کر رہے ہیں, ہم اس ملک کو برباد کر رہے ہیں, بینگ پولیٹیشین خراب کر رہے ہیں. اور اس کے پھر نتائج جو بھی نکلتے ہیں وہ ماضی میں تو نکلتے رہے. اب چونکہ اسٹیبلشمنٹ آپ کی وہ اس طرح سے جو ہے نا وہ ان کا وہ طریقہ واردات بدلی ہو گیا, اس طرح سے وہ نہیں کر پاتی, تو اس کا ابھی تک وہ افیکٹ نہیں نکلا. ورنہ تو اسی طرح کے حالات ہوتے تھے. اور اس کے بعد لیکن کامران صاحب اسٹیبلشمنٹ تو ابھی آپ کو سوٹ کر رہی ہے, تو آپ بھی بہت ساری چیزوں پہ, آپ سے مراد جو گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ بھی پھر خاموش ہے, کیونکہ اس وقت ٹائمنگ اور معاملات ان کو سوٹ کر رہے ہیں. حافظ صاحب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ہم سارے لائن میں کھڑے ہوتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ ایک کی انگلی چھوڑتی ہے تو دوسری کی انگلی پکڑ لیتی ہے, اور یہ اس ملک کا المیہ ہے. اور مجھے بہت دکھ ہے اس بات سے کہ جتنی جو جدوجہد تھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, شاید وہ ساری جدوجہد جو ہے نا وہ واپس ہم زیرو پہ آ گئے. رضوانہ صاحب, اب یہ ایک معاملہ یہ ہے کہ نہ معاملات آپ پارلیمنٹ میں حل کرتے ہیں, آپ سے مراد پولیٹیشینز ہے, اور پھر نہ معاملات کورٹ کو جب عدالتوں میں جاتے ہیں تو وہاں بھی اتنی کلیئرٹی کے ساتھ چیزیں نہیں آتی ہیں. کیا اب یہ جو پنجاب والی صورتحال ہے, ایک پٹیشن, دوسری پٹیشن, تیسری پٹیشن, اور یہ سب چیزیں بیٹھ کے بھی کی جا سکتی تھی, تو ماحول اس طریقے کا نہیں ہے, ریجیڈیٹی زیادہ ہے, یا پھر ہم اپنا ملبہ اٹھا کے بہت سارا چاہتے ہیں کہ عدالتیں بوجھ اٹھا لیں تاکہ ہماری جان بھی چھوٹ جائے؟ یہ دیکھیں جی, بالکل صحیح کہا کامران صاحب نے کہ رویوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بیٹھنے میں کون سا کوئی ایسی پرابلم ہے اور کون سا حرج ہے. دنیا میں تمام مسائل کے لیے ٹیبل پہ بیٹھا جاتا ہے, اور مختلف قسم کی کمیٹیاں ہر ہاؤس میں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے جی. اب یہاں تک ہے کہ لیجیٹیمیسی کا تعلق ہے اس گورنمنٹ کا, تو وہ تو ابھی سب جوڈیس سے میٹر ہائی کورٹ میں, اور نہ ہی اسپیکر صاحب نے صوبائی اسمبلی میں یہ ایشو اٹھایا. اصل میں جو سمجھتا ہوں, سارا بیک گراؤنڈ دیکھ کے چیف منسٹر کے الیکشن سے لے کر آج تک اس میں آئی جی اور چیف سیکرٹری کو بلانے کے پیچھے کوئی ایسا موٹو ہو سکتا ہے کہ وہ اجلاس آئی جی اور چیف سیکرٹری کے حوالے سے ہی جو ہے نا وہ افراتفری کا شکار ہو جائے اور بجٹ نہ پیش. کمیٹی جو ہے وہ بیٹھ کے ان باتوں کو دیکھے اور ان باتوں کا حل نہیں کر سکتا. کیوں نہیں نکل سکتا؟ بجٹ اپنی جگہ پہ چلنے دے. اور باقی رہی بات کہ وہ جو ہے نا اس گورنمنٹ کوئی اس کا آئینی جو ہے نا اس کا کوئی وجود ہے یا نہیں ہے, وہ ہائی کورٹ میں کیس پینڈنگ ہے, اس پہ بحث میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. ریٹروسپیکٹو ہے اور سپریم کورٹ نے کیا کہا کیا نہیں کہا, وہ جیسے آپ نے کہا عدالتوں کے فیصلے ایسے ہونے چاہیے جس پہ کوئی بندہ انگلی نہ اٹھا سکے. ادارہ ہر اپنے اپنی حدود سے رہ کر کام کرے. تو شاید آج جس اسٹیج پہ ہم ہیں ہم نہ ہوتے. اس میں سیاستدانوں کا بھی رول ہے کہ وہ اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے کبھی کسی کے ساتھ حکومت بنا لی, کبھی کچھ کر لیا, اگر سیاستدان اکٹھے ہو جائیں تو میرا خیال ہے کہ شاید ہر ادارے کو یہ ضرورت ہی نہ ہو کہ دوسرے ادارے کو کہ وہ پارلیمنٹ کے امور میں مداخلت کرے. مگر افسوس یہ ہے کہ جس دن سے پی ٹی آئی کی حکومت آئی اور عمران خان صاحب نے پہلے دن یہی نعرہ لگایا کہ میں چوروں کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاؤں گا,
अब वो चोर है या नहीं है, मामलात अदालतों में हैं, पार्लियामेंट में हैं, लोगों के वोट लेकर आए हैं, जैसे इमरान खान साहब और उनकी पार्टी के दूसरे मोअज़्ज़िज़ अराकीन लेकर वोट आए हैं, तो वो तो पार्लियामेंट के अराकीन है। आप देखिए हिंदुस्तान में पार्लियामेंट के अंदर लोकसभा में, राज्यसभा में जो लोग आए उन्होंने भी लोगों के वो हैं, रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो भी नुमाइंदे हैं, वोट लेके। आपकी बात दुरुस्त है कि असेंबली में पहुंचे। अली जफर साहब, ये रिजिडिटी ज्यादा पीटीआई की तरफ है और ये रिजिडिटी कैसे टूटेगी? क्योंकि जब आप सेनेट में आए उस वक्त भी आपने बड़ी कोशिश की कि किसी तरीके से कंसेंसस के साथ हम कुछ चीजों पे चले, वो मगर बात आगे बढ़ती नहीं है। अब 15 या 13 पार्टियां हुकूमत में हैं, बाहर शायद 2-3 हैं और बड़ी जो मेजर स्टेक होल्डर है वो पीटीआई है, लेकिन अगर वो बैठने के लिए तैयार नहीं है, चाहे वो चार्टर ऑफ इकोनॉमी हो, चाहे वो कानून साजी हो, ग्रैंड डायलॉग हो, तो फिर ये डेडलॉक टूटेगा कैसे? और डेडलॉक नहीं टूटेगा तो फिर सबका नुकसान है उसमें। जी देखें, मुझे तो यकीन है तारिक साहब, और मैं हमेशा ये बात करता रहूंगा कि मेरी नजर में सबसे अहम चीज है, जो पार्लियामेंट का मकसद भी यही है कि आप डिबेट करें, आप पूरी तरह एक चीज की दूसरी पॉइंट ऑफ व्यू भी सुने, अपना भी पॉइंट ऑफ व्यू दें, और उसमें इवेंचुअली अपना दिमाग लड़ा के आप जो सबसे बेहतर हल है कानून साजी का, जो अवाम की बेहतरी के लिए हो, उस तक पहुंचे और फिर आप उस पर एक एग्रीमेंट करके कानून साजी कर दें। क्योंकि कानून साजी आपने करनी है इवेंचुअली लॉन्ग टर्म लोगों के लिए, अवाम के लिए। ये मेरी नजर में अभी भी एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से मैंने देखा, और ये मैं इतराफ करता हूं, जब हमारी हुकूमत भी थी हमने भी कुछ कानून साजी की और हमने वो कानून साजी मिनटों में पास करा दी, हमने डिबेट नहीं कराई। उस वक्त भी मैं बोला था कि ये बात दुरुस्त नहीं है, हमें चाहिए कि हम सुनने के बाद उसमें से कोई डिबेट में से अच्छी चीज निकालने के बाद कानून साजी करें। और अपोजिशन जो इस वक्त हुकूमत में है वो पूरी तरह शोर मचाती रही कि हाँ डिबेट होनी चाहिए, ये डिबेट के बगैर फैसले नहीं होने चाहिए। लेकिन अब जब हुकूमत खुद आ गई, हुकूमत जिस वक्त आई, मैंने देखा कि उन्होंने एग्जैक्टली वही किया जो वो कहते थे नहीं होना चाहिए। सारी जमातें बैठी साथ और उन्होंने 1 मिनट में अपनी जो कानून पास करने थे वो कर दिए डिबेट के बाद बगैर, और बड़ी फिर खुशी मनाई। तो ये मौका दे दिया अली जफर साहब आपने, क्योंकि आप असेंबली में मौजूद नहीं थे। वो कहते जी आप आए बात कर रहे हैं, वो तो उनको तो आपने एक मौका दे दिया असेंबली से बाहर जाने का। नहीं, मैं तो सेनेट की बात कर रहा हूँ जी। ठीक, मैंने वो देखा सेनेट में किस तरह पास होता हुआ कानून। वो आया और 1 मिनट के अंदर उन्होंने कहा हम इसको पास कर रहे हैं, कोई डिबेट नहीं, कोई नॉर्मली आप कमेटी के पास भेजते हैं। नॉर्मल जो प्रोसेस है वो ये है कि कानून अगर नया आए तो पहले कमेटी के पास जाता है, जहां सारी जमातें जो हैं जो रिप्रेजेंट करती हैं उस कमेटी में बैठी होती हैं, वहां डिबेट होती है। उसके बाद डिबेट के बाद एक रिपोर्ट पेश की जाती है वापस सेनेट में, और फिर सेनेट उस रिपोर्ट पे डिबेट करती है और फिर वो कहती है कि कौन सा कानून पास होना है या नहीं। लेकिन मैंने देखा कि कानून लाया गया और एग्जैक्टली कुछ 3.5 मिनट में वो कानून पास हो गया। तो वो ये जब इस तरह की हरकतें हों तो फिर आपको वाकई ही नजर आता है कि आप पार्लियामेंट का जो वकार है लोगों की आंखों में, उसको ठेस पहुंचा रहे हैं, उसको नुकसान पहुंचा रहे हैं। एक जैसा ही रवैया लगा अली जफर साहब, आप जिन बेंचों पे आप बैठे हैं और जो दूसरी तरफ की बेंचें हैं, एक ही जैसा रवैया है, बस सिर्फ टाइमिंग का मामला है। कोई कभी एक तरफ होता है, दूसरी तरफ होता है, रवैया सेम होता है। जी, मैंने आपको एग्जाम्पल इसीलिए दिया और मैंने खुद भी इतराफ किया कि हाँ हमने भी ये किया था। लेकिन ये चेंज होना चाहिए, ये तब्दील होना चाहिए, क्योंकि जब आप आते हैं पार्लियामेंट में तो आप अपने लिए नहीं आते, आप एक खिदमत करने के लिए आते हैं और आप एक कानून साजी करने के लिए आते हैं जो कि हर एक को जिसको फायदा हो, चाहे वो जिस पार्टी में भी हो, उसको फायदा हो उस कानून का। आपको ये लगता है कि खान साहब किसी स्टेज के ऊपर जो है वो एक स्टेप पीछे आएंगे और कोई बात के लिए तैयार होंगे? क्योंकि अब आज भी वो यही है कि जी इलेक्शन अनाउंस करें, उसके बाद जो बात होगी, मैंने इतनी बात करनी। जी देखें, इस वक्त जो पॉलिटिकल हालत है और जो सिचुएशन बन चुकी है, आपने देखा कि हमने एक पुरअमन मार्च करनी थी 25 तारीख को, लेकिन किस तरह जुल्म ढाया गया,
عورتوں پہ بھی، بچوں پہ بھی، وکلا پہ بھی، بوڑھوں پہ بھی، اور کسی وہ جو ایک آئینی حق تھا پیسفل پرامن مارچ کا، پرامن پروٹیسٹ کا، وہ آئینی حق کو کچل دیا گیا. اس قسم کی جب سچویشن دونوں سائڈ سے ہو رہی ہو اور آپ کا اتنی ٹینشن ہو تو میری نظر میں کوئی امید نہیں نظر آتی جہاں بیٹھ کے کوئی بات ہو سکے. صرف ایک ہی آربیٹر ہے یا ایک ہی عدالت ہے جس میں آپ جا سکتے ہیں، اور وہ عدالت ہے عوام کی، جہاں الیکشن کر کے وہ پھر فیصلہ کریں. اس وقت یہ بھی پوزیشن نہیں کہ آپ جا کے پارلیمنٹ میں اس کو سالو کریں. مجھے یہ بھی نہیں نظر آتا کہ عدالتیں سالو کر سکتی ہیں. مجھے صرف نظر آتا ہے کہ عوام ہی اس مسئلے کا حل ڈھونڈ سکتی ہے. ایک پارٹی کو ووٹ کرے، ایک پارٹی کو لے کے آئے جو کہ اپنا آگے 5 سال کا کاروبار کرے پارلیمنٹ میں بیٹھ کے. چلے میں وقفہ لے لوں، لیکن اگر ایسا نہ ہوا اور خان صاحب ہار گئے تو کیا ہوگا، اور پی ٹی آئی کے من پسند نتائج نہ ملے تو کیا ہوگا؟ بریک کے بعد اس پہ بھی گفتگو کریں گے علی ظفر صاحب سے. لیکن کامران مرتضیٰ صاحب کے سامنے سوال رکھتے ہیں کہ حکومت سنبھالنے کے بعد جو کچھ ہو رہا ہے، کیا انہوں نے یہی سوچا تھا اور یہی سوچ کے حکومت میں آئے تھے؟ ایک وقفے کے بعد ویلکم بیک ناظرین. سینیٹر علی ظفر صاحب، سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب، سینیٹر رفیق رجوانہ صاحب میرے مہمان ہیں. کامران صاحب، یہ جب حکومت آ رہی تھی، میں آپ کے ساتھ اس وقت بھی کافی پروگرام کیے، بڑے آپ ہوپ فل تھے. ڈالر پہ آپ نے کہا تھا ایک کے اوپر، مجھے یاد ہے میرے پروگرام میں کہ جی ہم نے اس کی ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ اسٹریٹجی بنا لی ہے، ڈالر کی قیمت کم ہوگی، یہ سب کچھ ہوگا. آپ کو بھی پوری طرح سے پکچر پتہ نہیں تھی یا آپ تیار ہی نہیں تھے کہ اس طریقے سے حکومت ہوگی اور اتنی لانگ ٹرم حکومت چلانی پڑے گی اور اب آپ پھنس گئے؟ دیکھیے، اس کے دو جوابات ہو سکتے ہیں. ایک تو یہی ہے کہ جو کہا جا رہا ہے کہ ہم جو ہے اپنا یہ بوبی ٹریپس جو ہے نا وہ لگا کے گئے اور وہ ہم سے نکل نہیں پا رہے، اور وہ ایک کے بعد دوسرا نقصان، دوسرے کے بعد تیسرا نقصان، اور پلس جو ہے نا وہ کچھ معاملات عدالتوں میں کچھ صدر صاحب جو ہے وہ رکاوٹ بن جاتے ہیں. ایک تو اس کا یہ جواب ہے. دوسرا جواب اور بھی ہے حافظ صاحب، اس میں یہ ہے کہ شاید جو ہے نا اس طرح سے ہمارا خیال نہیں تھا. ہم جس طرح سے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ یا انہوں نے کہا تھا کہ جی وہ ان کو پتہ نہیں تھا، تو میرا خیال ہے مجھے بھی کچھ اس طرح سے کیا، فرض کر لیجئے کہ وہ بھی ٹریپس جو ہے نا وہ لگا کے گئے ہیں، انہوں نے ہر جگہ پہ بارودی سرنگیں بچھائی ہوئی بھی ہے، تو بھی جو ہے نا وہ شاید ہم ابھی تک ان کا مقابلہ نہیں کر پائے. اس میں ٹھیک ہے دوسرے فیکٹرز بھی ہیں. صدر صاحب جو ہے نا وہ معاملات کو چلنے نہیں دے رہے. پنجاب کی جو صورتحال ہے وہاں پہ اسپیکر صاحب معاملات کو چلنے نہیں دے رہے. بہت کچھ اس طرح سے. مگر بہرحال بینگ اے پولیٹیشین ہم کو شاید یہ پتا ہونا چاہیے تھا کہ دوسری پارٹی بھی آرام سے نہیں بیٹھے گی. ایک جو سب سے بڑا جو میری فیلنگ ہے کہ جو شخص 4 سال کی پونے 4 سال کی حکومت کے بعد جو ہے نا وہ تقریباً جو ہے وہ سیاسی موت کے نزدیک تھا، اس میں جو ہے وہ شاید زندگی اس وجہ سے ڈل گئی ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں، سنجیدگی کے ساتھ سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس جو ہے وہ اگر وہ سال پورا کر لیتے تو شاید ان کے پاس جو ہے نا وہ کینڈیڈیٹ بھی نہ ہوتے پورے پاکستان میں، اور یہ کینڈیڈیٹ کے لیے جو ہے نا وہ منتیں کر رہے ہوتے. اور اب جو ہے نا وہ بجائے وہ منتیں کرنے کے وہ جو ہے نا وہ آپ کے اوپر سارا جو ہے نا وہ سارا بوجھ جو ہے وہ آپ کے اوپر لاد دیا گیا. بہت سارے اس کے پیچھے محرکات ہو سکتے ہیں. صدر کا، یہ اسپیکر صاحب کا جو پنجاب میں ہو رہا ہے، پلس جو ہے نا وہ مجھے مولانا صاحب 1-2 دن پہلے جو ہے نا وہ سنا رہے تھے. انہوں نے کہا کہ اکیلے نوابزادہ نصر اللہ کی ایک ان کی کہنا تھا ان کا کہ تحریک جو ہے وہ تحریکیں اکیلے نہیں چلتی، ایک پارٹی سے نہیں چلتی، اور حکومتیں جو ہے نا وہ ایک سے زائد پارٹیوں سے نہیں چلتی. تو یہ بھی شاید ایشو ہے. جب بہت ساری پارٹیاں ہوتی ہیں، فیصلوں کی جب فیصلے کے مرحلے پہ آتے ہیں تو پھر آپ کو جو ہے نا اور 10 لوگوں سے جو ہے نا پوچھنا پڑتا ہے کہ بھائی یہ کر لیں یا نہ کریں. کسی ایک کا جو ایون جو ہے نا وہ درست فیصلے یا ایون غلط فیصلے وہ بھی آپ نہیں کر پا رہے ہوتے، اور پہلے جو ہے نا وہ غلط یا درست تو بعد کا مرحلہ ہوتا ہے. پہلے 10 لوگوں سے وہ پوچھ کے آگے چلنا پڑتا ہے، اور 10 لوگ ظاہر ہے وہ ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے معاملہ. تو یہ سارے چیزیں جو ہے نا ہم فیس کر رہے ہیں. کیا یہ درست ہے کہ پہلے پلان یہی تھا کہ 2 مہینے 3 مہینے میں یہ ریفارمز وغیرہ کر دیں، الیکشن کرا دیں، مگر چونکہ خان صاحب کے بڑے کامیاب جلسے ہو گئے اور ایسا لگا کہ پبلک میں ان کا نیریٹو جو ہے وہ بائے کیا ہے، تو لہٰذا اب تھوڑا سا اس کو پرولونگ کرنا ضروری ہو گیا کہ فوری الیکشن سوٹ نہیں کرتا آپ کو؟ نہیں، اس کے ساتھ وہ فوری الیکشن ہمیں سوٹ کر رہا تھا.
اس میں جو بڑا پرابلم آیا وہ یہ تھا کہ وہ سخت فیصلے جو ہے نا اس کے بغیر ملک نہیں چل رہا تھا. آپ یقیناً سری لنکا کے اگر اس سٹیج پہ نہیں پہنچے تھے تو اس سٹیج کے کہیں آس پاس تھے, اور سخت فیصلے جو ہے وہ آپ کو کہیں نہ کہیں پہ کرنے تھے. اب وہ فیصلے اگر ہم کرتے فیصلے تو پھر ظاہر ہے اس فیصلوں کو ڈائلوٹ ہوتے ہوئے جو ہے نا کچھ ٹائم چاہیے تھا, اور اگر وہ فیصلے کسی اور نے آ کے کرنے تھے تو وہ انسیڈنٹلی وہ سارے سخت فیصلے ہم سے ہوئے یا ہمارے ہاتھوں ہوئے. اب ان کو ڈائلیوٹ کرنا ہے اور اس کو مطلب عوام کو ریلیف دینے کا عمل بھی جو ہے نا وہ کرنا ہے. اور یہ کل ہم یہ بھی کہہ سکیں کہ اس صورتحال پہ ملک کو چھوڑ کے گئے تھے ہمارے بقول, علی صاحب کے بقول نہیں, تحریک انصاف کے بقول نہیں, ہم کم از کم ہمارا جو ہے نا ایک ہمارے پاس یہ نیریٹو ہونا چاہیے کہ یہ جو ہے نا وہ ہم یہ اس جگہ پہ چھوڑ کے, یہ علی صاحب اس جگہ پہ چھوڑ کے گئے تھے, اور اس کے بعد جو ہے نا ہم نے گو کے سخت فیصلے کیے. بھلے جو ہے نا ہم نے ایک جمپ میں یا 2 جمپس میں جو ہے نا 60 روپے جو ہے نا وہ پیٹرول اور دوسری چیزوں کی قیمت بڑھانی پڑی, مگر دیکھیے اس کے بعد جو ہے نا وہ 2-4 مہینے میں یہ ہم نے آپ کو ریلیف بھی دیا. یہ سارے جو ہے نا مسائل جو تھے اور ہے, ہم اس وقت جو ہے نا وہ بات سوال جو ہے نا وہ پارٹیوں کی نہیں ہے, شاید اپنے ملک کی ہے. یہ تو بڑا رسکی معاملہ ہے رجوانہ صاحب کہ یعنی اگر اتنے سخت فیصلوں کے بعد بھی آپ کشتی کو بیچ منجھار سے نہ نکال سکے تو یہ تو بڑا بھاری سیاسی ملبہ گرے گا آپ پر اور خصوصی طور پر اور آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگوں پہ. دیکھیے جی, اس وقت سیاسی جو مسائل ہیں, سیاسی پرابلم جو ہے دیٹ ہیز اوور پاورڈ دی پولیٹیکل سچویشن. سیاست جو ہے نا وہ اب دوسرے نمبر پہ آ گئی ہے. وہ معاشی بحران کے حوالے سے سیاست کی اہمیت تھوڑی کم ہو گئی. عدم اعتماد ہوئی, آئین کے مطابق ہوئی, اس پر بڑا لے دے ہوا ہو گیا. آئینی مدت برقرار ہے, فوری الیکشن اس کا کوئی حل نہیں ہے. ملک افراتفری کا پھر شکار ہو جائے گا, اور فوری الیکشن ایک جماعت کے کہنے پر, جبکہ باقی 12-13 جماعتیں جو پاکستان کے تقریباً 70 یا 69% ووٹ لے کر پارلیمنٹ میں بیٹھی ہیں, وہ ایک طرف ہیں. 30 یا 32% ووٹ والی جماعت جناب عمران خان صاحب کی پی ٹی آئی وہ ایک طرف ہے. کیا یہ پاکستان صرف پی ٹی آئی کا ہے؟ پاکستان سب جماعتوں کا ہے. باقی جماعتیں بیٹھی ہیں. میں نے پہلے بھی کئی جگہ پہ کہا ہے کہ پلیز آپ اسمبلی میں واپس آ جائیں, پارلیمنٹ میں واپس آ جائیں. آپ نے جس دباؤ کے لیے استعفے دیے تھے وہ الیکشن نہیں ہو رہا اور نہ ہی ہونا چاہیے. پاکستان معاشی بحران کا شکار ہے, سخت فیصلے کرنے پڑیں گے. اب ہمارے پاس 2 چوائسز تھی تمام جماعتوں کے پاس جو اس وقت پارلیمنٹ میں بیٹھی ہے. پاکستان کو اسی طرح بھور میں بیچ منجھار میں چھوڑ جائیں, 4.25 سال کی کامیاب یا ناکام حکومت کی پالیسیوں کے مطابق چھوڑ جائیں اور جا کے اپنا سیاسی فائدہ تلاش کریں. اور ایک اور بات ہے, یہ ایک بڑا آرگومنٹ ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کو 1 سال اور کرنے دیتے, ملک بڑا خراب ہو جاتا, ملک کا بڑا نقصان ہو جاتا تو ہمیں بڑا سیاسی فائدہ ہونا تھا. میں بطور پاکستانی کے سوچتا ہوں کہ اگر عمران خان صاحب 1 سال اور 1.5 سال کرتے, پاکستان کو نقصان ہوتا تو ہم کہتے ہیں کہ جی ان کو چلانے دیتے اور پاکستان کو نقصان ہوتا, بے شک ہوتا رہے, مجھے سیاسی فائدہ ہوتا. نو, کوئی حکومت اگر ناکام ہو, غلط پالیسیاں ہوں تو پاکستان ناکام ہوتا ہے. سیاسی مفاد کے لیے پاکستان کا مفاد قربان نہیں کرنا چاہیے. ہم نے یہ تمام لوگوں نے, تمام جماعتوں نے مل کر مخلوط حکومت بنا کے یہ جو فیصلہ جس سٹیج پہ آ کے کیا ہے وہ ایسی سٹیج ہے ڈو اور ڈائی والی ہے. یا نہ کرتے تو پاکستان کو پھر اسی طرح ہی خراب ہوتا, مزید خراب ہوتا, چھوڑ جاتے اور الیکشن ہو جاتا تو آج کل ہر بندہ الیکشن میں ہی مصروف ہوتا, پاکستان کی کسی کو فکر نہ ہوتی. یہی آرگومنٹ ہے گورنمنٹ کا کہ ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے تھے کہ 3 یا 4 مہینے بعد. ظفر صاحب جی سنیں, میری ایک بات آخری ہے, کیئر ٹیکر گورنمنٹس ہو, الیکشن ہو, تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ معاشی طور پر سنبھل سکے گا اور سنبھلے گا. تو ان کو اپنا وقت پورا کرنے دیں اور اس کے بعد سارے میدان میں جائیں. پھر وہی بات دہراؤں گا کہ ایک جماعت باہر کھڑے ہو کے اگر مطالبہ کرتی ہے ان کا اپنا حق ہے, مگر میری یہ گزارش ہوگی علی ظفر صاحب سے بھی یہی کہ آپ اپنی پارٹی کو پرسویٹ کریں کہ آئیے پارلیمنٹ میں بیٹھیں اور آ کے اپنا رول ادا کریں. یہ جو قوانین پاس ہو گئے جلد بازی میں, اس قوانین میں
कवानीन की पास होने की सूरत में भी या उसकी मुखालफत करते पार्लियामेंट में बैठते तो इमरान खान साहब पार्लियामेंट के अंदर भी अपोजिशन लीडर का रोल अदा करते और जलसे जुलूस से भी अपना अपोजिशन का रोल अदा करते तो शायद जमहूरियत पनप सकती, मजीद जमहूरियत को फायदा होता और पार्लियामेंट में खड़े होकर वो अच्छे मशवरे भी दे सकते थे अगर उनके पास अच्छे मशवरे हैं या उनकी टीम के पास। अली जफर साहब, ये पार्लियामेंट में वापसी का कोई दरवाजा खुला है? क्योंकि रजवाना साहब कहते हैं कि जो प्रेशर बिल्ड करना चाहते थे आप कौमी असम्बली से बाहर निकल के फौरी इलेक्शन वाला, वो तो नहीं हुआ, वो टाइम गुजर गया है, तो आप आए वापस अंदर भी बिल्ड करें बाहर भी बिल्ड करें। जहां तक एक ऑप्शन जरूर थी एक जमाने में, एक ऑप्शन ये बिल्कुल कंसिडर की गई थी कि आप पार्लियामेंट में बैठे और ऑपोजिशन करें, लेकिन फिर फैसला ये हुआ कि ये जो सारा हुआ था, ये सारा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, ये चूंकि एक गैर आईनी मकसद के लिए था, इसलिए इस हुकूमत के साथ इस में नहीं बैठना और इलेक्शन कराना है। तो ये अब फैसला मेरा ख्याल है हतमी हो चुका है। आप उस साइज कर लें, बेशक ये फैसला सही है या गलत हो, तब्दीली की कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन मैं जरा थोड़ा सा तारीख में वापस जाता हूँ। आपको याद है जब हमारी हुकूमत थी, आपके प्रोग्राम्स पे भी और मुख्तलिफ प्रोग्राम्स पे भी ये कहा जाता था, बार बार कहा जाता था और बड़े जोरों शोर से कहा जाता था और बड़ा उसका असर होना शुरू हो गया था हर एक के ऊपर कि जनाब बहुत महंगाई हो रही है, 1 रुपया पेट्रोल ज्यादा बढ़ गया है, ये हुकूमत को पता ही नहीं किस तरह कंट्रोल करना है प्राइसेस को, और इनको चाहिए कि इस्तीफा दे के तो वापस इलेक्शन की तरफ जाएं, अवाम से मैंडेट दोबारा लिया जाए और दोबारा इलेक्शन के जरिए नई हुकूमत आए तो वो संभाल लेगी। जबकि हम कहते थे कि हमारे पास एक तरह से हमने पॉलिसीज जो बनाई हैं वो उनको वक्त लगता है उनको दुरुस्त सारा सीमित करने का, जो हमारी इकोनॉमिक्स है उसको, और वक्त जो है वो हमें अब ऐसी पोजीशन में आ गया है कि पॉलिसीज इन प्लेस हैं और ये रिजल्ट जिसका जल्द नजर आ जाएगा। हम किसी सूरत में इस्तीफा नहीं देना चाहते, हम 5 साल अपना पूरा करेंगे। ये कशमकश आपको याद है चलती रहती थी और फिर इवेंचुअली हुकूमत में आने के लिए उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कराया और कराने के बाद हुकूमत में आ गए। उस वक्त भी मुझे ये ख्याल था और मेरा ये अंदाजा था कि शायद इनके पास किसी किस्म का इकोनॉमिक प्लान नहीं है, ये बस सिर्फ 2 मकसद के लिए आए हैं। मेरा अंदाजा था, पता नहीं दुरुस्त था कि नहीं, लेकिन अब वो लगता है कि दुरुस्त था। अंदाजा ये था कि शायद हुकूमत इसलिए आई है कि ये चाहते हैं कि हम पहले तो जो इलेक्ट्रल रिफॉर्म जो हमने की थी जिसके अंदर ईवीएम्स थे और जिसके अंदर ओवरसीज को वोटिंग की ताकत दी थी वो खत्म करें, और दूसरा जो हमारे खिलाफ केसेस हैं उनको हम नए के कानून में उन केसेस को खत्म कर दें। मेरा ख्याल है ये मकसद के लिए आए थे, शॉर्ट टर्म के लिए, कि हम आते हैं ये करने के बाद हम इलेक्शन वो मकसद तो हल हो गया। अगर वो मकसद था वो तो करा दिया उन्होंने अली जफर। वो दोनों तो मकसद पूरा हो गया, लेकिन वापस जाने वाला मकसद शायद पूरा नहीं हो सका, और वो इसलिए नहीं हो सका कि उन्होंने ये देखा कि इनकी जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की वजह से जो पॉपुलैरिटी ग्राफ पीटीआई का बढ़ा, जिसका कामरान मुर्तजा साहब भी जिक्र कर रहे थे, उसके बाद लगता ये था कि इलेक्शन पीटीआई स्वीप कर जाएगा। तो मेरा ख्याल है कि फिर हुकूमत जो इस वक्त है उन्होंने ये सोचा कि ये सही वक्त नहीं है इलेक्शन में जाने का, क्योंकि हम बुरी तरह हार जाएंगे। तो उन्होंने मजबूरन जो है हुकूमत में ही बैठे रहे, और अब उनको समझ नहीं आ रही कि किस तरह ये सारी महंगाई पे काबू करें, किस तरह ये जो इश्यूज बन रहे हैं उन पे किस तरह कंट्रोल करें, क्योंकि पॉलिसीज नहीं है। मेरा ये अंदाजा है, मेरी ये कैलकुलेशन है जो मैंने आपके सामने पेश की। हो सकता है, उम्मीद तो यही करते हैं, बेस्ट ऑफ लक, कि जो भी बैठा है वो पाकिस्तान के लिए काम करके दुरुस्त कर ले। ठीक है अली जफर साहब, यहाँ एक वक्फा ले लेते हैं, वक्फे के बाद आते हैं, प्रोग्राम कंक्लूड करेंगे। और ये जो अब कानून साजी जिसका आप जिक्र कर रहे थे कि नैब और इंतखाबी इस्लाहात और दीगर चीजें, और फिर इलेक्शन कमीशन के ऊपर आपका जो अदम एतमाद है, अगर ये चीजें इस माहौल के अंदर इलेक्शन में जाएंगे तो फिर हम कहाँ खड़े हुए होंगे? फिर वहीं पे खड़े होंगे पॉइंट 0 पे। प्रोग्राम के लास्ट सेगमेंट पे इस पे गुफ्तगू कर लेते हैं। वेलकम
वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर अली जफर साहब, सेनेटर रफीक रजवाना साहब और कामरान मुर्तजा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अली जफर साहब, ब्रेक पे जाने से कबल आप गुफ्तगू कर रहे थे, तो फाइनल सेगमेंट है, लास्ट सेगमेंट है, आपसे ही आगाज कर लेते हैं। ये फरमा दीजिए कि अब मामला ये है कि कानून साजी आपने कहा जी मुतनाज़ा हो गई है। पहले आप जो कानून साजी कर रहे थे उसको ये कहते थे मुतनाज़ा हो गई है। इलेक्शन कमीशन पे आज भी इमरान खान साहब ने अदम एतमाद का इजहार किया है। इस हालात में जब सिस्टम के ऊपर और इदारों के ऊपर सियासी जमातों का ट्रस्ट नहीं होगा, बिलखुसूस आपका, अगर इलेक्शन करा भी देंगे तो फिर हम वहीं पे आके खड़े होंगे, उसी पॉइंट जीरो के ऊपर खड़े होंगे। ये कैसे चलेगा मामला? जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं कि ये अगर, और ये बात एक तरह की वो जो दुरुस्त आर्गुमेंट होती है वो वापस आपके सामने आ जाती है। यही चीज ऑपोजिशन कहती थी कि अगर हम जो इलेक्टरल रिफॉर्म है हमें अगर आपने शामिल ना किया उसकी डिबेट में और हमने ना माना तो इलेक्शन अगले आने की लेजिटिमेसी खत्म हो जाएगी। तो यही आर्गुमेंट अब हम इस्तेमाल कर रहे हैं और यही आर्गुमेंट बहस मैं आपके सामने पेश करता हूं कि अगर एक मुशावरत से आप इलेक्टरल रिफॉर्म नहीं करते और आप अपनी मनमानी कर जाते हैं तो फिर वो इलेक्शंस की लेजिटिमेसी पे उसका असर जरूर होता है। क्योंकि अगर एक सबसे बड़ी जमात जो है जो मुल्क की, वो अगर उस रिफॉर्म को मानेगी ही नहीं, वो अगर उस कानून को मानेगी नहीं, तो फिर ये इलेक्शंस की लेजिटिमेसी जो है या आने वाले पार्लियामेंट की लेजिटिमेसी जो है वो उस पर बड़ा बुरा असर पड़ता है। तो मेरे लिहाज से जरूरी है कि बैठ के इलेक्टरल रिफॉर्म कम से कम ओवरसीज पाकिस्तानीज की जहां तक ताल्लुक है उनको तो आप वोट दे दें, क्योंकि उसमें तो किसी किस्म की कोई धांधली की बात नहीं, उनकी तो राइट है। इसी तरह अगर ईवीएम नहीं आपको पसंद तो कोई ऐसी चीज लेके आए जो कि ईवीएम किस्म की चीज ही हो, लेकिन जो इलेक्शन का प्रोसेस है उसको ज्यादा साफ शफाफ बना दे, लेकिन वो भी नहीं किया गया। तो ये एक बड़ा अहम वक्त है और बड़ा वही सियासी अदम कामरान साहब, फिर वही सियासी अदम इस्तेकाम, जो इलेक्शन अगर 6 महीने साल बाद कराएंगे, किसी को ट्रस्ट नहीं होगा, रिजल्ट पे नहीं होगा, तो हम तो इस जो घन चक्कर है उससे निकल ही नहीं पाएंगे कभी भी। जी हाँ, हम नहीं समझ पा रहे, शायद बहैसियत कौम जो ना ये बातें नहीं समझ पा रहे। दो चीजें जो ना हाफिज साहब इसमें इस वक्त बहुत जरूरी हैं। एक तो मईशत पे बैठना और उसमें कोई चार्टर मुरतब करना, और एक पॉलिटिक्स पे बैठना और उस पर भी चार्टर जो ना नया जो ना चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और नया चार्टर ऑफ ये मईशत के हवाले से दो चार्टर जो ना वो आपको या एक ही इसको जो ना वो करने पड़ेंगे। और अगर हम इन दो चीजों पे एग्री नहीं करेंगे, कोई खेल के असूल वजह नहीं करेंगे, तो ये पाकिस्तान जो है ना वो इसी तरह से चलता रहेगा जिस तरह से आज चल रहा है, और उसका नुकसान होता जाएगा। और अल्टीमेटली शायद हमारे बच्चे जो है वो इस मुल्क में रहने के शायद इस तरह से अमन के साथ, प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ रहने के काबिल खुदा न खास्ता ना हो सके। तो वाहिद रास्ता ये है। और वही गलतियां कामरान साहब जो इन्होंने की कानून साजी के मामले में, वही गलतियां आप भी कर रहे हैं। बिल्कुल वही हम कर रहे हैं और जो वही हम कर रहे हैं और वही ये कर रहे थे, और वही जो आर्गूमेंट कल हमारे थे वो आज इनकी आर्गूमेंट है। ये हम सारे जो है ना हम एक दूसरे के आर्गूमेंट से अडॉप्ट करते हैं वक्त के साथ। जैसे जो है ना वो साइड बदली हो जाती है, दाएं से बाएं आते हैं, तो वही आर्गूमेंट जो ना हम बारो करते हैं और उसके बाद वही कुछ कहना शुरू हो जाते हैं। सिर्फ हमको अपने मुल्क की खातिर, अपने बच्चों की खातिर इकट्ठे बैठना होगा, कुछ असूल वजह करने होंगे। आज वजह कर लेंगे तो हमारा जो है वो समत जो है वो हमारी दुरुस्त हो जाएगी। नहीं वजह करेंगे तो हम तेजी से खाई की तरफ जा रहे हैं, इस मुल्क को बर्बाद कर रहे हैं। आप माने या ना माने। फाइनल कमेंट जी, प्रोग्राम कंक्लूड करूंगा जी। बात ये जी कि ईवीएम का भी अभी उसकी पूरी तैयारी नहीं थी, इट वॉज मच बिफोर टाइम। किसी को शायद एतराज नहीं हो सकता। ओवरसीज हमारे लिए, पाकिस्तानी हमारे लिए एक असासा है और उनका वोट का हक जो है उस पर कोई इनकार नहीं कर सकता। मैकेनिज्म जो है ना उसके लिए बड़ी कंसल्टेशन चाहिए। उस मैकेनिज्म के साथ साथ एक सजेशन ये भी आई थी कि उनकी कोई स्पेशल इंटरेस्ट की सीट्स रख के, जैसे स्पेशल इंटरेस्ट की लेडीज की सीट पर एलोकेशन होती है उस तरह की जाए। तो मकसद ये हुआ कि हम भी इस हक के खिलाफ नहीं है। आखिर में कंक्लूजन यही करूंगा कि पार्लियामेंट को मजबूत करेंगे तो दूसरे इदारे जो पार्लियामेंट से बाहर बैठे हैं उनकी मुदाखलत नहीं होगी। अदम बर्दाश्त का रवैया तर्क करेंगे। मुल्क में इंतशार फैलाने की बजाय, मुल्क में अफरा तफरी फैलाने की बजाय, मुल्क में इदारों को तज़ीक का निशाना बनाने की बजाय पार्लियामेंट में बैठ के डिस्कशन करें। टेबल पे ही बैठना पड़ेगा।
दुनिया के बड़े बड़े मसाइल जो हैं वो टेबल पर ही हल हुए हैं। लड़ाई, फसाद, जलसा जलूस, लॉन्ग मार्च और डी पार्लियामेंट की बजाय डी चौक को आप मकाम बना लें, एक किस्म का जमहूरी और मकाम बना ले मसाइल के हल का। डी चौक में नहीं होने, मसाइल पार्लियामेंट में ही हल होने। टी चौक पे मसला हल नहीं होगा, मसला पार्लियामेंट के अंदर ही हल होगा। बहुत शुक्रिया रजवाना साहब, बैरिस्टर अली जफर साहब और कामरान मुर्तजा साहब, तमाम मेहमानों का। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह दोबारा इसी वक्त मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।